بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماهيرا استوديو يوتيوب چینل کی طرف سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ناکام و نامراد ہو گئے ناکام و نامراد ہو گئے ناکام و نامراد ہو گئے حضرت عمر بن جریر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تین آدمی وہ ہیں کہ اللہ تعالی قیامت کے روز نہ ان سے گفتگو فرمائیں گے نہ ان کی طرف نظر رحمت سے دیکھیں گے اور نہ انہیں گناہوں سے پاک و صاف کریں گے اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ میرے دوستو بھائیو بزرگو آپ نے اس حدیث کو ثواب کی نیت سے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کرنا ہے میں نے عرض کیا کہ وہ کون لوگ ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ تو بے شک ناکام و نامراد ہو گئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تین مرتبہ ان الفاظ کا اعادہ فرمایا میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ کون لوگ ہیں بے شک وہ تو ناکام و نامراد ہو گئے فرمایا کپڑا ٹخنوں سے نیچے لٹکانے والا احسان کر کے جتانے والا اور جھوٹی اور ناجائز قسمیں کھا کر سامان فروخت کرنے والا استغفر اللہ استغفر اللہ میرے دوستو بھائی بزرگو اللہ پاک ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ